अस्सलामुअलैकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आज की इस ईमान अफरोज़ वीडियो में हम सूरह मुज़म्मल का तफसीली उर्दू तर्जमा आपके सामने पेश कर रहे हैं, जो दिल को झंझोड़ देने वाली नसीहतों से भरी हुई है। ये सूरह हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इब्तदाई दौर में नाज़िल हुई, जब दीन इस्लाम का पैगाम पहली बार दुनिया में रोशनी की सूरत फैल रहा था। सूरह मुज़म्मल का तर्जमा। ए चादर ओढ़ने वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रात को क़याम के लिए खड़े हो जाओ, मगर थोड़े वक्त के लिए, आधी रात या उससे कुछ कम या कुछ ज़्यादा, और कुरान को ठहर ठहर कर पढ़ा करो। हम तुम पर एक भारी बात यानी वही नाज़िल करेंगे। यकीनन रात का क़याम नफ्स को दबाने वाला और बात को दुरुस्त पढ़ने के लिए ज़्यादा मौजू है। दिन के वक्त तो तुम्हारे लिए बहुत मसरूफियात होती हैं, और अपने रब का नाम याद किया करो और उसकी तरफ पूरे इन्ना माहक से रजू किया करो। वो मशरक़ और मग़रिब का मालिक है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, बस उसी को अपना कारसाज बनाओ। और जो कुछ लोग कह रहे हैं उनकी बातों पर सब्र करो और उनसे खुश इखलाकी के साथ किनारा कश हो जाओ, और मुझे उन जुटलाने वाले मालदारों से निपटने दो और उन्हें थोड़ी मोहलत दे दो। यकीनन हमारे पास भारी जंजीरें हैं और दहकता हुआ आग, और गले से अटकने वाला खाना और दर्दनाक अजाब। जिस दिन ज़मीन और पहाड़ लरज़ने लगेंगे और पहाड़ रेत के तोदे बनकर बिखर जाएंगे। यकीनन हमने तुम्हारी तरफ एक रसूल भेजा है जो तुम पर गवाह होगा, जैसे हमने फ़िरऔन की तरफ एक रसूल भेजा था। फिर फ़िरऔन ने उस रसूल की नाफरमानी की तो हमने उसे सख्ती से पकड़ लिया। फिर अगर तुम भी इनकार करोगे तो उस दिन कैसे बचोगे जो बच्चों को बूढ़ा कर देगा। आसमान उस दिन फट जाएगा, उसका वादा पूरा होकर रहेगा। बेशक ये नसीहत है जो चाहे अपने रब की तरफ रास्ता इख्तियार करे। तुम्हारा रब जानता है कि तुम कभी 2/3 रात, कभी आधी रात और कभी 1/3 रात क़याम करते हो, और तुम्हारे साथ कुछ दूसरे लोग भी। अल्लाह रात और दिन का हिसाब रखता है। वो जानता है कि तुम उसको निभा न सकोगे, बस उसने तुम पर नरमी कर दी। बस जितना कुरान आसानी से पढ़ सको पढ़ लिया करो। वो जानता है कि तुम में कुछ बीमार होंगे और कुछ ज़मीन में सफ़र करेंगे, अल्लाह के फ़ज़ल और इसकी तलाश में, और कुछ अल्लाह की राह में जहाद करेंगे। बस जितना कुरान आसानी से हो सके उतना पढ़ो और नमाज कायम करो, ज़कात दो और अल्लाह को अच्छा कर्ज दो, और जो नेकी तुम अपने लिए आगे भेजोगे अल्लाह के हाँ उसे बेहतर और बड़े अजर की सूरत में पाओगे। और अल्लाह से मग़फ़िरत मांगते रहो, बेशक अल्लाह बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। मोहतरम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों, सूरह मुज़म्मल हमें सिखाती है कि रात की इबादत में कितनी बरकत है और अल्लाह ताला की याद किस तरह हमारे दिलों को रोशन करती है। ये सूरह हमें सब्र, इस्तकामत, तलावत कुरान और अपने रब से ताल्लुक़ मज़बूत करने का दर्स देती है। अगर ये पैगाम आपके दिल को छू गया हो तो इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला हमें भी जितना भी हम आसानी से कुरान पढ़ सकते हैं हमें पढ़ना चाहिए, और अल्लाह ताला हम सब को सिराते मुस्तकीम पर चलाए, और अल्लाह ताला हम सब को पंजगाना वक्त नमाज कुरान पाक
کثرت سے درود شریف اور استغفار پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور قرآن پاک تو ایسی کتاب ہے کہ جب بھی جس وقت بھی انسان کا دل کرے عبادت کرنے کو وہ کھول کے پڑھ سکتا ہے۔ کوئی ایسا ٹائم نہیں ہے کہ جس وقت ہم قرآن پاک کو نہیں پڑھ سکتے ہیں، اور رات کو تو ہم جب بھی دل کرے ہمارا اٹھ کے ہم قرآن پاک پڑھ سکتے ہیں۔ اور قرآن پاک پڑھنے سے ہمیں جو سکون، جو روحانی سکون ملتا ہے اس کا تو بیان کرنا مشکل ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو قرآن پاک اور نماز اور زکوٰۃ، جو بھی زندگی میں جتنے بھی فرائض ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک بار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ جب انسان اتنا اس دور میں مصروف ہو چکا ہے کہ اس کے پاس نماز پڑھنے کے لیے بھی مشکل سے ٹائم بچتا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ میں بہت مصروف ہوں، میرے پاس ابھی ٹائم نہیں ہے، تو وہ جلدی جلدی نماز پڑھ لیتا ہے۔ نہیں، جلدی جلدی نماز نہیں پڑھنی چاہیے، آرام سے پڑھنی چاہیے۔ قرآن پاک کو بھی ٹھہر ٹھہر کے پڑھنا چاہیے اور سمجھ سمجھ کے پڑھنا چاہیے، چاہے وہ 2 رکوع ہی کیوں نہ پڑھے، لیکن ان کو اچھی طرح سمجھ کر پڑھنا چاہیے۔ اور کبھی بھی کوئی بھی عبادات کرتے ہوئے ہمیں جلدی نہیں کرنی چاہیے، اور سکون کے ساتھ عبادات کر کے جو دعا مانگنے کا مزہ ہے وہ جو بھی پڑھتا ہے، دعا مانگتا ہے، اور اس کو ہی محسوس ہو سکتا ہے کہ جب ہم اچھی طرح پرسکون ہو کے عبادت کرتے ہیں اور اس کے بعد دعا مانگتے ہیں تو کتنا مزہ آتا ہے، کتنا سکون ملتا ہے، اور یقین ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس دعا کو رد نہیں کریں گے، ہماری یہ دعا ضرور قبول ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ جتنے بھی مومن مسلمان مرد، عورتیں، بزرگ، بچے اس دنیا سے وفات پا چکے ہیں، اللہ پاک ان سب کی مغفرت کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اہل و عیال میں بھی جو وفات پا چکے ہیں، اللہ پاک ان سب کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ جو بزرگ بچے، بھائی بہنیں بیمار ہیں، اللہ پاک ان سب کو صحت کاملہ عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ جو بزرگ بچے پردیسوں میں ہیں، جو اپنوں کی خاطر باہر جا کے کما رہے ہیں اور وہ پریشانیاں جھی رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کی پریشانیوں کو دور کرے، ان کے لیے آسانیاں فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جو بے گناہ قیدی جیلوں میں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی رہائی کے اسباب پیدا کرے، اور جو بہنیں بیٹیاں گھروں میں کنواریاں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے غیب سے اچھے رشتے آئیں اور وہ اپنے گھروں کی ہو جائیں، ماں باپ کے فرض ادا ہو جائیں، اور اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو ایک دوسرے کے لیے نیکیاں کرنے والا، بھلائیاں کرنے والا بنا دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا خاص فضل اور کرم فرما دے۔ اللہ تعالیٰ جتنے جہاں پہ بھی جو مسلمان بہن بھائی مرد عورتیں بزرگ بچے پریشان ہیں، اللہ پاک ان سب کے لیے اپنے غیب سے ان کی مدد فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے وسیلے پیدا کر دے، ان کی مشکلیں آسان ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ کا ذکر ہر وقت ہماری زبان پہ جاری و ساری، اور اللہ تعالیٰ ہماری اس حالت میں ہمیں موت نصیب فرمائے جب ہمارے زبان پہ کلمہ لا الہ الا اللہ ہو اور ہماری روح پرواز کر جائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری قبر کی پہلی منازل کو آسان کرے، پہلی رات کی منازل جو ہیں وہ آسان کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کی مغفرت کر دے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو دنیا و آخرت میں اچھے انسانوں کے علاوہ کبھی کسی کا، اپنی ذات کے علاوہ کسی کا محتاج نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حج اور عمرے کی سعادت نصیب عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں پر اپنا خاص فضل و کرم کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے، آمین یا رب العالمین ثم آمین۔ اور انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب، میرے ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ کر دیجیے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔ If you happen to enjoy my video, please take a moment to like, share it with others, and subscribe to my channel as a huge thank you.